डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन। बस अब मेरा दिल चाहता है एस्प्रो की गोली मांग लूँ उनसे मेरे सिर की बड़ी पीड़ होगी। बिलावल भुट्टो सरदारी। माँ सदके जाए कि शादी करे तो मैं इसके कपड़े बनाऊंगी, मैं इसके डिजाइनर बन जाऊंगी, देखना। नवाज शरीफ। अरे मियाँ साहब ਤੁਹਾਡਾ मैं की करा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द खास व्लॉग। जनाब अली, मेरा नाम है अली खान तरीन और मेरी एनर्जी से, मेरी खुशी से आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि आज मैं कितना खुश हूँ और एक्साइटेड हूँ। उसकी ऑफ कोर्स एक वजह है और वो वजह ये है कि जिनको हम अपने लिए आइडियलाइज कर रहे होते हैं, जिनको हम टीवी पे देख के मोटिवेट हो रहे होते हैं, जिनको हम देख के एंटरटेन हो रहे होते हैं और ज़िंदगी के सारे गम भुला के जो है वो टीवी पे देख रहे होते हैं, आज हमने उनसे फरमाइश की कि हम उनके साथ मुलाकात करना चाहते हैं और हमारी खुशकिस्मती कि उन्होंने हमें मुलाकात का भी मौका दिया। हमारे साथ आज मौजूद हैं पाकिस्तान की लिविंग लेजेंड बुशरा साहिबा। बुशरा आपा, अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू सो मच। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया। वालेकुम अस्सलाम। और इतने सारे रस्मी जुमले बोलने की क्या जरूरत थी? ये रस्मी जुमले नहीं, डायरेक्ट दिल से आई हैं मुझे पता है, और बिल्कुल आपका प्यार, आपकी मोहब्बत मुझे नज़र आ रही है कि आपकी बातचीत में और एक्साइटमेंट भी। आपका बहुत शुक्रिया। और बहुत अच्छा लगता है कि जब हमारी अगली जनरेशन के बच्चे हमें अप्रिशिएट करते हैं और हमारे काम को प्यार से सराहते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। अगली जनरेशन की आपने बात की, हमने बात की हिस्ट्री देखें टेलीविज़न की, तो आपको अगर चाइल्ड स्टार की बात करें तो 50 साल से ज़्यादा हो गया और अब वैसे आपकी एक्टिंग देखें तो 45 साल तक का अरसा आपको गुजरा है। जी जी तो जी जी। लगता नहीं आपा, आपकी ये जो एनर्जी है ये कहाँ से आती है? बस देखिए, ये एनर्जी भी लोगों से मिलती है, रिश्तों से मिलती है, ज़िंदगी से मिलती है। सबसे पहले तो अल्लाह ताला देते हैं, लेकिन अल्लाह ताला इन लोगों के दिलों में प्यार डाल देते हैं, उनकी आंखों में मोहब्बत झलकती है, उसी से एनर्जी मिलती है। अब आप देखें, आप अपना कोई काम ये कर रहे हैं जैसे, तो आपको जितने लोग अप्रिशिएट करते हैं उससे आप में एक ताकत पैदा होती है ना। बिल्कुल, तो बिल्कुल। मैं तो समझती हूँ कि बहुत से लोग हैं जो बहुत काबिल भी हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं, जब कोई इंकरेजमेंट नहीं उनको मिलती तो फिर वो पीछे हो जाते हैं, फिर वो उदास हो जाते हैं, फिर वो छुप जाते हैं। बहुत से लोग हैं, मतलब किसी भी फील्ड में हो, लेकिन ये एक बड़ी ब्लेसिंग है कि जो भी आप करें उस पर आपको लोग अप्रिशिएट भी करें और उस पर आपको उनकी नज़रों में प्यार भी नज़र आए, तो ये एनर्जी वहाँ से मिलती है। आपने 9 साल की उम्र से आपने टीवी स्टार्ट किया और टीवी में एक्टिंग स्टार्ट की। उस टाइम पे कभी आपने सोचा था कि आप इसको प्रॉपर एक प्रोफ़ेशन की तरह लेके जाएँगे और 45-50 साल हो जाएँगे आपको टीवी करते-करते? नहीं सोचा तो खैर कहाँ था, और हमारे ज़माने में बच्चे तो बेचारे ऐसे बोंगे से होते थे लेकिन मेरे बोंगेपन की बात ये है, बोंगेपन का सबूत ये है कि मेरा बचपन में ये ख्याल था, मेरा फैसला था कि मैंने शायद नूरजहां वगैरह की तरह गाना ही गाना है बस। अपने आप को मैं कहती थी मैं तो सिंगर हूँ, क्योंकि मैं गाती थी, हम सभी गाते थे एक्चुअली। तो ये तो मुझे भरोसा पक्का यकीन था कि जैसे कि मैं स्टूडियो में खड़ी गाना गा रही हूँ ऐसे करके ना। तो हालांकि गाना आता भी होता तो हम स्टूडियो में जाने की इजाज़त नहीं थी, घर में बड़ी सख्ती भी थी उस तरह से। मतलब इस काम पे सख्ती नहीं थी, मेरे वालिद जो थे वो थोड़े ओवर प्रोटेक्टिव थे कि भाई मैं नहीं, लोगों से मैं डरता हूँ। अदरवाइज़ वो गाना वाना बड़ा पसंद था उनको, खुद भी बड़े इंटेलेक्चुअल आर्टिस्ट आदमी थे। लेकिन उस वक्त ये ख्याल था। फिर बीच में कुछ अरसे हुआ कि मैं एयर होस्टेस बनूंगी क्योंकि सैरें करूंगी। अच्छा, फिर बीच में ख्याल हुआ कि चलो टीचर बन जाऊंगी, पता नहीं क्या क्या सोचती थी। यहाँ तक आने का तो सोचा नहीं था। फिर एक शादी होने लगी, पहले एक मेरी मंगनी हुई थी, तो सोचा कि मैं तो शादी करके चली जाऊंगी, वहाँ कहाँ गाऊंगी, कहीं बाहर जाने का था, वो टूट गई मंगनी। उसके बाद अंसारी साहब से शादी हुई, वो भी टीवी के प्रोफेशन में थे, तो यूँ फिर उनके साथ काम करते करते और फिर ये सिलसिला बन गया। लेकिन बचपन में जो 2 साल मैंने किया, मैं बड़ी कोई हिट बच्चा स्टार बन गई थी, बच्चा स्टार। मैं हर चीज़ में आगे आगे होती थी और मैं परियां बनती थी और शहजादियाँ बनती थी और मैं एक वन ऑफ द वेरी प्रोमिनेंट किड्स आई वॉज। तो 2 साल के बाद मेरे पेरेंट्स ने कहा ये तो बहुत ही कोई फुलझड़ी बन गई है, इसको ज़रा बिठा दो। ये क्लास 7 में आ गई थी, 8th में, तो दादा दादी ने भी कहा है बस टीवी पे नहीं जाने देना। उस ज़माने में था ना, तो बस फिर बिठा दिया उन्होंने। फिर कोई 2-3 साल में चुपके चुपके रेडियो पे गाती रही। अब्बा ने कहा था चुपके से रेडियो पे चली जाना अगर तुम्हें गाना ही गाना है। तो मैं रेडियो पे गाती रही। फिर उसके बाद फिर वक्फा आया 5-6 साल का, और फिर जब मैं वो हैगा सरगम का कलियाँ शुरू हुआ था, तो बच्चों के प्रोग्राम की मुझे इजाज़त मिली थी, बस उसमें भी मैं पहले गाने गाती थी और फिर पॉपेट्स वगैरह की आवाज़ें करती थी। तो वो उस तरह से फिर उसके बाद जब शादी हुई तो मैं कराची आ गई।
یا پھر ڈفرینٹ کام ہوتے تھے، گانے اور ڈرامے اور کامک چیزیں اور بجلی اور یہ اور وہ، تو بس پھر وہ ایک سلسلہ چلتا رہا۔ آپ جو کہہ رہے ہیں نا کہ بچپن میں اس طرح کے بچے تھوڑے ان کو نہیں پتا ہوتا تھا، لیکن آپ تو بہت ہی اسمارٹ بچی تھی، بیکاز آپ نے بتایا آپ کو ٹیچنگ کا شوق تھا، ایئر ہوسٹس کا شوق تھا اور شوق تھا، آپ نے کہا ایک ہی شوق اپنا لو ایکٹنگ کا اور اس میں سب بن جاؤ۔ پتہ نہیں، بس وہ بھی اس میں بھی دیکھیں کتنی ڈائیورسٹی ہے۔ میں نے رائٹنگ بھی پھر کی، میں نے ہوسٹنگ بھی کی، میں نے شروع کیا تھا تو گانے سے کیا تھا، پھر ایکٹنگ میں آ گئی، پھر کامک میں آ گئی، کامک کام کرتے کرتے پھر بعد میں پھر ایک سٹیج آئی کہ میں نے کہا میں کامک کام نہیں کروں گی، میں اس سے ذرا میں اپنے کام سے خود ہی بھاگتی ہوں۔ پھر اس کے بعد میں نے ہوسٹنگ کی، تو اس کے بعد میں نے لکھنا شروع کیا، تو لائف کی ہر سٹیج پہ میں نے کچھ نہ کچھ نیا ڈھونڈنے کی کوشش کی، اور تو اس طرح سے 4-5 چیزیں میں کرتی رہی۔ اب اگر آپ سے پوچھوں، آپ نے شوبز کی تقریباً ساری ہی چیزیں کی، آپ نے ہوسٹنگ بھی کی جیسے آپ نے بتایا، آپ نے سنگنگ بھی کی، ایکٹنگ بھی، لکھائی بھی آپ نے کی، میں اگر آپ سے پوچھوں کوئی ایک چیز اگر آپ چوز کریں ابھی یا چوز کرنا چاہیں، کون سی ایسی چیز ہے جو آپ کو سب سے زیادہ آپ کے دل سے قریب ہے؟ ہمیشہ لوگ پوچھتے ہیں یہ سوال مجھ سے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ میوزک سب سے زیادہ دل سے قریب ہے۔ گانے کا جو لطف ہے نا وہ کسی اور چیز میں اتنا نہیں ہے، لیکن اس کے بعد اگر میں کہوں تو لکھنے میں، تو میں کہتی ہوں لکھنے میں بھی کبھی کبھی اچھا سر لگ جاتا ہے۔ صحیح، اور لکھنا اور گانا اور دونوں ہی بہت کنیکٹڈ چیزیں ہوتی ہیں، موسیقی ظاہر ہے روح سے کنیکٹڈ ہوتی ہے، لکھائی کے ذریعے آپ جو ہے وہ اویئرنیس دے رہے ہوتے ہیں، اور بہت سارے وہ بھی روح سے لکھا جاتا ہے، اور وہ بھی روح سے لکھا جی۔ جاتا ہے، اور بہت سارے ایسے ڈرامے کیے آپ نے، کامیڈی ڈراموں کی طرف تو ہم آئیں گے جو کہ میرے بڑے دل سے قریب ہیں، لیکن بہت سارے ایسے ڈرامے آپ نے کیے جو کہ اویئرنیس کے پرپز سے تھے، جیسے ایک مثال ہم لیتے ہیں اڈاری کی۔ معاشرے میں ہمارے اس طرح کے ڈراموں کی، اس طرح کے کانٹینٹ کی آپ کیا سمجھتے ہیں کتنی ضرورت ہے؟ بہت ساری ضرورتیں ہیں، اس کے علاوہ بھی ہیں۔ میں نے ایک پلے لکھا تھا میرے درد کو جو زباں ملے، اس میں شہریار منور اور حمزہ علی عباسی پہلی دفعہ آئے تھے، اور شہریار منور میرے بیٹے کا رول کرے تھے اور وہ ڈیف اینڈ ڈمب تھے، اور پھر میں نے سائن لینگویج کے ساتھ ایک بندہ رکھا ہوا تھا اور وہ میں نے لکھا تھا، تو اس کے اندر بھی ایک طرح کا میسج تھا کہ وہ جو بھی کہانی تھی اس کی اس میں تھا۔ پھر جو اڈاری میں جو چیزیں تھیں وہ ضرور مینشن ہونی چاہیے، جو کہ مجھے افسوس یہ ہے کہ اس کا فائدہ نہیں ہوا، اس کے بعد وہ چیزیں اور ہی زیادہ اس کی وجہ سے نہیں، لیکن معاشرے میں سدھار پیدا ہوتا نہیں ہے۔ آئی ڈونٹ نو، جب کچھ بگاڑ ہوتا ہے تو لوگ ڈراموں کا نام لیتے ہیں، لیکن سدھار ہوتا ہے تو نام نہیں لیتے، اور نہ ہوتا ہی ہے۔ لیکن بہرحال کہتے رہنا چاہیے، جو کہ کم کہا جا رہا ہے۔ زیادہ تر یہ کہا جا رہا ہے کہ بہو کو تھپڑ لگا دیں یا ساس جو ہے وہ بری ہے، تو یہ چیزیں نہیں کہنی چاہیے۔ یہ چیزیں اسی لیے میں تھوڑا سا میں لکھنے سے ذرا پریشان ہو گئی، کیونکہ جو کانٹینٹ چینلز کو چاہیے اس سے میں اگری نہیں کرتی، جس چیز سے میں اگری نہیں کرتی وہ میں لکھ نہیں پاتی۔ ہم بات کر رہے تھے کنٹروورشل ڈراموں کے حوالے سے، تو کنٹروورشل ڈرامے ویسے تو اپنی طرف سے ایک اچھا میسج دے رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ کنٹروورشل کیوں ہو جاتے ہیں آپ، بجائے اس کے کہ وہ پازیٹیو سائن جائیں، بجائے اس کے کہ پازیٹیو جو میسج جائے، وہ اس کو کنٹروورشل کون بنا دیتا ہے اور کیوں بنا دیتے ہیں؟ ایکچولی افسوس کی بات یہ ہے کہ پچھلے 15-20 سالوں میں جو ڈرامہ ہے وہ ایک کہنا چاہیے، میں سخت لفظ استعمال نہیں کروں گی، ایک عجیب سے لیول پہ آ گیا ہے۔ اچھا، اس لیول پہ آیا ہے جہاں پہ ایک سرٹن آڈینس کو وہ لوگ ایڈریس کرنا چاہتے ہیں جو شاید ذہنی طور پہ تھوڑا کم ان کا آئی کیو ہے۔ میں یہ نہیں کہوں گی کہ کوئی محلوں میں رہنے والے جو ہے وہ سارے جاہل ہوتے ہیں یا کوئی ان کو، مگر ایک لیول پہ وہ چاہتے ہیں کہ اس لیول پہ ہم کمیونیکیٹ کریں جہاں ہمارا چینل زیادہ دیکھا جائے۔ وہ یہ نہیں سوچ رہے کہ آپ ان کو ایلیویٹ کریں، ان کے ذہنی سٹینڈرڈ کو ہائی لائٹ کریں یا آپ ان کو تھوڑا ایلیویٹ کریں۔ آپ وہاں چلے جاتے ہیں جو ان کی سینسیبلٹی ہے۔ اگر کسی کی سینسیبلٹی کلاس 5 کی ہے مثال کے طور پہ، جو عام طور پہ گھریلو عورتوں کی ہوتی ہے، تو وہ تو یہی دیکھنا چاہتی ہے نا کہ ساس نے بہو کے خلاف کیا سازش کی، بہو نے اس کے کھانے میں کیا ملایا۔ آپ ان سے نکالیں نا ان کو، وہ نہیں نکالتے، وہ چینل سیف کھیلنا چاہتے ہیں، رسک نہیں لینا چاہتے، اور اس کے اندر پھر وہ ایک طرح کے کانٹینٹ بھی بناتے رہتے ہیں، ساس بہو ساس بہو ساس بہو، چڑیل آنٹی چڑیل، امی چڑیل ساس چڑیل۔ تو ایوری وومن از ناٹ اے بچ، ہر عورت نیگیٹو نہیں ہوتی۔ خاص طور پہ آپ بڑی عورتوں کو جو میچور ہیں، جو آنٹی لیول کی ہیں 50 سے اوپر کی، وہ ساری کیا نیگیٹو ہی ہیں؟ ہم تو بڑی محبت کرنے والی عورتیں ہیں۔ میں اپنی بات کروں یا میرے ساتھ اور بھی
اور بہت اچھی عورتیں بھی ہیں. یہ تھوڑی کہ عورتیں جو ہیں چلاک ہی ہیں, یہ کہ اسٹار پلس سے آپ نے انفلوئنس لیا ہے جو وہاں پہ یوں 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 ہو رہا تھا. تو زندگی میں سب کچھ ایسا ہی نہیں ہوتا, ڈارک نہیں ہوتا. تو آپ نے اگر نہیں, جب اب آپ سائمہ چودھری کی بات ابھی کر رہے تھے, ابھی ہم بیچ میں جو گیپ آیا تھا, سائمہ چودھری ایک اسٹوپڈ سی پیاری سی کیوٹ سی عورت ہے. اچھا وہ تھوڑی بہت وہ کرتی بھی ہے ادھر ادھر کی چگلی, لیکن وہ ایک معصوم سی عورت ہے. وہ کوئی آپ کو یہ نہیں لگتا کہ یہ بڑی تیز ہے یا یہ, حالانکہ وہ تیز بنتی ہے اس میں. تو ایک ہر طرح کی عورت کا ایک الگ سا وہ ہوتا ہے. کہیں کہیں کبھی زندگی میں کوئی نیگیٹو کیریکٹر بھی ہوتا ہے, پر ہمارے چینل جو ہیں وہ ایک سرٹن کانٹینٹ کے اوپر اٹک گئے ہیں. اس کی بڑی ریزنز کیا ہے؟ ایک طرح کا مائنڈ سیٹ ہے جو ڈرامہ لکھ رہا ہے. اب وہ میں ڈائجسٹ کے لوگوں کا کو بلیم نہیں کرتی, اس میں سے کچھ بہت اچھے بھی ہیں. میں تو بڑی فین ہوں فائزہ افتخار کی, میں تو بڑی فین ہوں میرا کی, پھر میں تو بڑی فین ہوں 2-3 اور لوگ ہیں جن کا لکھا ہوا, ہاں زنجبیل بہت اچھا لکھتی ہیں. تو مطلب یہ نہیں کہ سارے 90% یا 100% ہی خراب ہے, لیکن موسٹلی خراب سے مراد ہے کہ ایک لیول کے اوپر جو لکھ رہی ہیں خواتین, لکھ کے چلی جا رہی ہیں, کالے کرنے جا رہی ہیں, کاغذ کالے ہو رہے ہیں, کارے ہو رہے ہیں. وہ آپ یہ نہیں سوچ رہے کہ اس سے آپ ایک مائنڈ سیٹ کو کتنا خراب کر رہے ہیں. سائمہ چودھری کے کیریکٹر کی اگر ہم بات کریں, جو ہم سب کا بڑا فیوریٹ ہے, بھائی میرا تو بہت فیوریٹ ہے. میں نے آپ کو جیسے آف ایئر بھی بتایا, میں گن نہیں سکتا, کاؤنٹلیس ٹائم میں نے اس کیریکٹر کو دیکھا ہے. جب جب میں اداس ہوتا ہوں, جب جب میں ڈی موٹیویٹ ہوتا ہوں, تو میں نے اس کیریکٹر کو دیکھا ہے. کیسے ایوالو ہوا اس کیریکٹر کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں. دیکھیں, لکھا تو پہلا جو تھا نا آذر کی آئے گی بارات, 4 سیزنز تھے, تو پہلا لکھا تھا محمد احمد نے. انہوں نے لکھا تھا ایک فیصل آباد کی ایک لاؤڈ سی عورت ہے, تھوڑی مستی مذاق تھا اس میں جو بھی تھا. تو وہ چونکہ فیصل آباد کی تھی تو پنجابی ڈکشن چاہیے تھا اس میں, تو احمد تو اردو اسپیکنگ ہے. انہوں نے کسی حد تک لکھا, مطلب کیریکٹر کی سچویشن بہت اچھی بنائی, لیکن پھر جو اس میں مرچ مسالے تھے وہ میں نے لگائے. بلکہ احمد کا بیچ میں فون بھی آیا کہ بشرا اس کا کیا سے کیا بنا دیا, میں تو ایسا نہیں لکھ سکتا تھا کیونکہ لینگویج کا بیریئر ہوتا ہے نا, تو میرے پاس تھوڑا اس کا تھا. اور ہم اس کو آذر کی بارات میں بھی دیکھیں, وہ تھوڑا ڈفرینٹ ہے. پھر وہ ڈولی کی بارات اور پھر اینی کی بارات اور پھر ٹاکے کی بارات میں بالکل ڈفرینٹ ہو گیا. پھر وہ پتہ ہے کیا ہوا, ایک دم پھر یہ اس کیریکٹر نے سارے سیریل کو ڈومینیٹ کر دیا. پھر وہ سارے کہتے تھے سائمہ چودھری کا ڈرامہ, سائمہ چودھری کا, حالانکہ یہ ایک سائڈ ٹریک ہی تھا. 2-3 ٹریکس تھے نا, بچوں کا تھا, صبا اور جاوید کا تھا, تو یہ بھی ایک ٹریک تھا. لیکن پھر بعد میں ڈرامہ ہی اس نام سے چل گیا, تو وہ ایک الگ بات ہے. تو اس طرح سے دیکھا جائے تو وہ ایک فن لونگ عورت تھی, جو بھولی بھی تھی, معصوم بھی تھی, اور بونگیں بھی مارتی تھی, اور اس سے ظاہر ہے. تو وہ میں نے میری زندگی میں, ظاہر ہے سب کی زندگی میں بہت سی سائمہ چودھریز ہوتی ہیں. آپ کا ویسے پرسنلی اوور آل جو آپ کا کریئر ہے, اس میں سب سے فیوریٹ کریکٹر کون سا تھا؟ بہت سارے, ہر اسٹیج پر فیوریٹس بدلتے رہتے ہیں. جب میں نے بجلی کیا تھا 80s میں, تو میں نے سمجھا بس سب میں نے پتہ نہیں توپ ہی چلا دی ہے. اس کے بعد پھر وہ آگے آئی, تو پھر سلمہ آغا کیا پیراڈیز کی, تو میں نے سمجھا بس اب تو میں نے توپ چلا دی ہے. اس کے بعد پھر میں آگے آئی تو پھر میں نے مختلف ڈرامے اور کیے, بلکیس کور کیا, پھر سیتا باگڑی کیا, پھر میرا لکھا ہوا سیریل تھا کچھ دل نے کہا. تو آپ کی فیوریٹس بدلتے رہتے ہیں, اور پھر اتنا اللہ کے فضل سے موقع بھی ملتے رہے ڈائیورسٹی دکھانے کے بھی. تو مجھے لگتا ہے کہ ابھی تک فیوریٹ آیا نہیں ہے. ابھی فیوریٹ آنا ہے, پتہ نہیں آتا ہے کہ نہیں, اب نہیں انشاءاللہ ضرور آئے گا. اور سائمہ چودھری کے حوالے سے تھوڑی سی مزید بات کرتے ہیں. اب میں کچھ نام لوں گا, ٹھیک ہے, اور میں چاہوں گا آپ ذرا سائمہ چودھری کے انداز میں ان کے بارے میں جو آپ کے ذہن میں آ رہی ہے بات, وہ آپ بتائیں, ٹھیک ہے. وہ کچھ پولیٹیشینس کے بھی ہیں, کچھ آپ کے کو ورکرس کے بھی ہیں. اچھا, تو ہم شروع کریں. جی چل, مریم نواز شریف. ہاں, اس کے جوڑے بڑے پیارے ہوتے ہیں. ویسے میرے چرا کے میرے ڈیزائن بناتی ہوتی ہے, پتہ ہے اس کا کام ہی ہے کہ میرے کپڑوں کی چوریاں بناتی ہے وہ, تو اس کو بڑا مزہ آتا ہے. ہاں, سستے بنا لیتی ہے, میرے تو بڑے مہنگے ہوتے ہیں. بلاول بھٹو سرداری. ماں صدقے جائے کہ شادی کرے تو میں اس کے کپڑے بناؤں گی, میں اس کے ڈیزائنر بن جاؤں گی. دیکھنا, اس نے اللہ جانے کوئی لڑکی پہ ہاتھ رکھنا ہے, جس وقت اس نے رکھ دینا میں نے بنا دینے. حمزہ شہباز شریف. اس کی تو 2-3 طلاقیں ہو چکی ہیں نا میرے خیال ہے. ایک شادی ہوگی اس کی کوئی, اس نے مجھے بلایا ہی نہیں, تو میں اس کے کپڑے کیوں بناؤں, دفعہ کر. نواز شریف. ارے میاں صاحب تہاڈا میں کی کراں. میاں صاحب تسی ہن بس کر دیو, آرام فرماؤ. میں تو کہتی ہوں اس کی جگہ میں ہوتی نا میاں نواز شریف کی جگہ, تو میں نے کان میں لگانی تھی ٹوٹی, تو گانے سننے تھے تو لیٹ جانا تھا, بس پھر آرام فرمانا تھا. اس وقت آرام کیوں نہیں فرماتے ویسے یہ لوگ؟ زبردست. آصف علی زرداری. بے ان کو تو رام ہی چاہیے, ان کو رام کر, ہوں بہ جا.
ਬੜੀ ਹੋ ਗਈ, ਕਦੀ ਸੋਟੀ ਲੈ ਕੇ ਟੁਰਦਾ ਤੇ ਕਦੀ ਗਲੇ ਨੂੰ ਪਾ ਲੈਂਦਾ, ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਨੈਕ ਕਾਲਰ, ਖਸਮਾਂ ਨੂੰ ਖਾਣਾ। अब कुछ मॉर्निंग शोज एंकर्स की बात कर लेते हैं। नादिया खान, नादिया तो एक चुटकुला है, चुटकुला। निदा यासिर, निदा हार्ड वर्किंग, निदा बहुत हार्ड वर्किंग। शाइस्ता लोधी, शाइस्ता भी बहुत हार्ड वर्किंग। मैं तो आजकल उसको देखती हूँ, या अल्लाह अल्लाह उसको हिम्मत दे कि एक टांग पे खड़ी, ये क्लिनिक तो वो क्लिनिक तो वो, तो शाम को मैंने कहा तुम किस वक्त के कपड़े पहन के खड़ी होती हो? कपड़ों की मॉडलिंग भी हो रही होती है, पता नहीं क्या क्या ही हो रहा होता है, टीके भी लग रहे होते हैं। तो साहिल भाई लोधी, है साहिल लोधी। साहिल लोधी टैलेंटेड लेकिन अनगाइडेड। मुझे उस पर मुझे बड़ा अफसोस है उसके ज़ाया होने का, क्योंकि मुझे लगता है उसके पास वो एक, मुझे अच्छा लगता है, मैं उसको बड़ा प्यार भी करती हूँ, और मेरा दिल था कि कभी उसको कोई सही गाइडेंस देता, उसका टैलेंट था। उससे उसकी बात, अच्छी बात ये देखी कि वो किसी और की तरह ना बदतमीज़ है, ना बदजुबान है, ना वो गंदी बात करता है, कभी उसने किसी के साथ बदतमीज़ी नहीं की, ना उसका कोई स्कैंडल है घटिया, नहीं है ना। बिल्कुल सही बात है। और तो ऐसे लोगों ने उसको अंडररेट किया जस्ट बिकॉज ही इज टू मच मी माई सेल्फ। चलो ये कोई इतना बड़ा जुर्म नहीं है वैसे, एक ठीक है कि इंसान थोड़ा सा शो ऑफ था या ओवर था, मगर ये उससे कहीं बेहतर है जो मतलब दूसरे लोग कर रहे हैं। सही, आखिरी नाम लेते हैं, और मैं चाहूँगा अगेन साइमा चौधरी को हम वापस लाएंगे, और आखिरी नाम जो है डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन। बस अब मेरा दिल चाहता है एस्प्रो की गोली मांग लूँ उनसे मेरे सिर की बड़ी पीड़ होगी, मैं बड़ी दुखी हूँ ताड़े भी ज़्यादा, मुझे आपकी बड़ी फिक्र है, आप मुझे 2 गोलियां भिजवा दें किसी सर दर्द की बस। ज़बरदस्त। अब थैंक यू सो मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपने घर पे बुलाया, मौका दिया आपसे मुलाकात का। इंटरव्यू तो बहाना था, असल चीज़ आपसे मुलाकात थी। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब नौजवान लोग कुछ काम करते हैं और कंस्ट्रक्टिव काम करते हैं, और आपकी तरह इतने बहादुर होते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, और अपनी किसी भी छोटी मोटी कमज़ोरी को, अब आप देखिए किसी न किसी के पास कोई ना कोई कमज़ोरी होती है, किसी की ऑब्वियस होती है, किसी की नहीं नज़र आती है, तो उसके ऊपर आपने ओवरकम करके एक मजबूती के साथ ज़िंदगी गुजारे। मुझे पता है मुश्किलें भी आती हैं, डिसहार्टन भी होता है इंसान कई दफ़ा, लेकिन फिर गिर के खड़े होने वाले को कहते हैं बहादुर, और आप लोग बड़े बहादुर हैं, आपकी बहन भी। मैं बड़ी आप लोगों की इस चीज़ की कदर भी करती हूँ, और मुझे बड़ी खुशी होती है। अच्छे खासे सब लोग पैसे वाले भी होते हैं, जिस्मानी तौर पे भी ठीक होते हैं, फाइनेंशियली भी ठीक होते हैं, फिर भी वो डिप्रेशन की गोलियां खा रहे होते हैं। मैं कहती हूँ अपनी किसी भी कमज़ोरी को या किसी भी प्रॉब्लम को आप चैनलाइज करें, और आप उसको कहीं पॉजिटिव लगा दें। अब ये तो चले एक ऑब्वियस बात है कि किसी के हाथ में मसला है, या आँख में मसला है, या टांग में मसला है, या जो भी है, बहुत से लोग नॉर्मल नज़र आ रहे हैं ना, उनकी ज़िंदगी में ही मसला है, बहुत बड़ा कोई मसला है। अब या तो बैठ के लेट के रो लें और दिन गिनने लग जाए कब मरेंगे हम, यही हो सकता है ना। फिर कोई हमारी मदद कर दे, कोई हमें ये कर दे, तो कोई वो कर दे, लेकिन इसको फिर आपने करना क्या है, किस तरह हैंडल करना है, ये एबिलिटी आपको अल्लाह ताला ज़रूर देते हैं, हर किसी को देते हैं। तो आप लोगों ने इसको इतना अच्छी तरह हैंडल किया है, मैं बड़ी खुश हूँ आपसे मिलके, इसीलिए मैंने आपको झट से कहा कल ही आ जाए आप। बस बहुत बहुत शुक्रिया, और हम भी बहुत खुश हैं, और यकीन माने कि ये एक्साइटमेंट जो है वो जब तक से ये व्लॉग आएगा और जब तक से आपसे अगली मुलाकात नहीं होगी, ये एक्साइटमेंट इसी तरह चलती रहेगी। जब एक्साइटमेंट थोड़ी वो होगी, मैं एक ज़रूर बात बताना चाहूँगी जो मैं अब कभी कभार बता देती हूँ, इसलिए नहीं कि मैं अपनी कोई बड़ाई बताती हूँ, इसलिए कि मैं चाहती हूँ कि जो बच्चे हैं हमारी जनरेशन के, वो जैसे मैं आमतौर पे कहती हूँ कि भाई आप बच्चों को पढ़ाएं। अच्छा, अगर आप किसी की फ़ीस नहीं दे सकते तो आप खुद पढ़ा दें, अगर आपकी एबिलिटी मैट्रिक की है तो आप किसी क्लास 2 के बच्चे को पढ़ा दें, तो ये दिए से दिया जलाना बहुत अच्छा है। अच्छा, दूसरी बात, मैं जब मैं और सुम्बुल आपा जब हम लोग बहुत छोटे थे, समझे मैं 14 साल 15 साल की होंगी, तो मेरी दादी के घर के पास एक अंडे बेचने वाली औरत आती थी। ये बड़ी इंपॉर्टेंट कहानी है। उनका बेटा नाबीना था और वो बच्चा पढ़ता था गवर्नमेंट कॉलेज में लाहौर में। अब वो हमारे साथ बस में चढ़ता था, उसकी माँ डंडे से लटकी हुई होती थी रश में, और बूढ़ी माँ उसको कॉलेज पे छोड़ती थी और बाहर सारा दिन वेट करती थी, वो पढ़ के निकलता था। खैर वो उस वक्त इंटर में था। फिर वो दोपहर को हमारे घर आती थी और मैं और सुम्बुल आपा उसको पढ़ के सुनाते थे पूरी दोपहर, गर्मी सड़ी हुई, और हम स्कूल से खुद आए होते थे और वो आ जाता था मोहम्मद हुसैन। मुझे अब ख्याल आता है कि अल्लाह का बड़ा एहसान है कि हमने कोई बुड़बुड़ चुटचुड़ नहीं कभी की कि हाय अल्लाह क्या है गर्मी, हम तो आ गए, हम तो थके हुए हैं, और ना हमें किसी ने कहा था कि इसके बाद तुम्हें जन्नत मिलेगी, ना हमारे घर में कोई दबका था कि खबरदार जो तुमने ये कहा पढ़ाओ इसको, कोई ऑर्डर नहीं था। हम दोनों खुद ही उचक के खड़े हो जाते थे
2-2 گھنٹے ہم کتاب سناتے تھے, وہ یاد کرتا تھا, پھر وہ اس کا امتحان دیتا تھا. اور اسی طرح اس کو جب وہ بی اے میں آیا تو ہم اس کی ماں نے کہا میں نے ٹیپ ریکارڈر خرید لیا, ہم نے اس کا پورا سلیبس اس میں پڑھ کے اس کو سنا دیا. پھر ہم اسلام آباد چلے گئے, پھر اس نے اسی طرح ماسٹرز کیا, پھر وہ پروفیسر بن گیا, پھر وہ ہمیں اسلام آباد میں ملنے آیا. تو اتنی مزے کی یہ بات مجھے لگتی ہے کہ جس میں ہمیں کوئی نہیں تھا کہ تمہیں اجر ملے گا اور تمہیں یا تمہیں دوزخ ملے گی یا جنت ملے گی. ہمارے گھر میں یہ لیکچر بازی نہیں تھی, ہم لوگ بہت پریکٹیکل لوگ ہیں, ہم نے کچھ کر سکتے تو کر گزرتے ہیں, ورنہ نہیں کر سکتے تو نہیں کر سکتے. تو میں سمجھتی ہوں کہ آج کل کے بچوں کو اس کہانی کے سنانے کا مقصد یہ ہے کہ کسی نہ کسی طرح کسی نہ کسی کا دیا جلائیں, کچھ نہ کچھ کر لیں. مطلب ضروری نہیں کوئی دیکھ نہ سکتا ہو یا چل نہ سکتا ہو, وہ ایک اچھی بات ہے, لیکن آپ ویسے بھی کسی کے بچے کو پڑھا دیں. کسی اب تو حالات ایسے ہیں کہ پڑھا دیں, ان کو کپڑے جوتے مت لے کے دیں. اگر کوئی نیڈی لوگ ہیں ان کو مچھلی نہ کھلائیں, مچھلی پکڑنے کا طریقہ سکھائیں. کیا خوبصورت بات. بالکل. میری یہ لڑکی جو میرے پاس کام کرتی ہے, اس کے سب بچے پڑھتے ہیں, MBA BBA کر رہے ہیں ماشاءاللہ. ایک مطلب یہ ایک بچہ انٹر کر رہا ہے, ایک بچی ڈاکٹر بنے گی. میں کہا بناؤ. تو اس لیے یہ مزہ جو ہے نا اس کی بات, تعلیم دے دے سب کو جس لیول پہ. آپ فیس نہیں دے سکتے, آپ اپنے محلے کے بچے سے کہیں ادھر آؤ بیٹے میں تمہیں ذرا دوپہر کو ٹیوشن دوں گا, یہ تو کر ہی سکتے ہیں. خیر اینی وے, بہت شکریہ آپ کے آنے کا, اور بہت اچھا لگا آپ دونوں کو دیکھ کے. ہمیشہ یادگار رہے گا میرے لیے, ہمارے لیے, ہمارے دیکھنے والوں کے لیے, اور انشاءاللہ آپ کے ساتھ ان ٹچ رہیں گے. تھینک یو بیٹے, تھینک یو, شکریہ بہت بہت, تھینک یو.